खुदा मसीह में सबको सलाम। खुदा को कसरत की बरकत दे और खुदा की फतह और खुदा की बरकत आपकी ज़िंदगी के अंदर नजर आए। मैं पास्टर अनिल एक नए मैसेज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 7 मोहरों के तल्लक से मैं आपके साथ जब वो शेयर कर रहा हूँ। आज हम तीसरी मोहर के तल्लक से सीखेंगे। पहली मोहर में हमने देखा है कि सफ़ेद घोड़ा और उसके सवार जब वो उसके हाथ में कमान है। दूसरी मोहर में हमने देखा है लाल घोड़ा है और उसके सवार की कोई निशानदही नहीं की गई। जब तीसरी मोहर खोली जाती है तो हम इसके बारे में आज सीखते हैं कि तीसरी मोहर खुलने पर क्या होता है। हमें उसके लिए यूहन्ना का मुकाशवा और उसके 6 बार उसकी 5 और 6 आयत पढ़ना पड़ेगी। यहाँ पर हमें तीसरी मोहर जब खुलती है तो क्या ज़मीन पर वकूफ़ पज़ीर होता है, हम उसके बारे में सीखेंगे। 6 बाब उसकी 5 से 6 आयत हम पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा है कि जब उसने तीसरी मोहर खोली तो मैंने तीसरे जानदार को कहते सुना कि और मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि एक काला घोड़ा है और इसके सवार के हाथ में एक तराजू है। मैंने गोया इन चारों जानदारों के बीच में ये आवाज़ आती सुनी कि गहियों यानी गंदम दिनार के सेर भर, 1 दिनार के 1 किलो, और जो दिनार के 3 सेर, और तेल और मैं का नुकसान ना कर। तीसरी मोहर यहाँ पर खुली जा रही है और उसके खुलते ही कुछ ज़मीन पर कुछ तब्दीलियाँ जो हैं वो रूनुमा हो रही हैं और हम इसके बारे में सीखते हैं कि क्या तीसरी मोहर खुलने पर होगा। जब हम 6 बाब की 5वीं और 6ठी आयत को पढ़ते हैं तो हमें ये जंग के बाद के नताइज दिखाए जा रहे हैं, क्योंकि जब हम दूसरी मोहर को खोलते जब दूसरी मोहर के बारे में बाइबल के अंदर पढ़ते हैं तो मैंने आपके साथ पहले भी ये शेयर किया कि दूसरी मोहर जब वो क्योंकि लाल घोड़ा है और उसके सवार को ये इख्तियार दिया गया कि वो ज़मीन से सुलह उठा ले, और लाल घोड़ा मैंने आपके साथ पहले शेयर किया कि ये खून रेज़ी कत्ल गारत को ज़ाहिर करता है, तीसरी जंग अज़ीम को ज़ाहिर कर रहा है। तो तीसरी जो मोहर है वो जंग अज़ीम जब हो चुकी तो उसके बाद की ये तीसरी मोहर जब खोली गई है। इस जंग अज़ीम के बाद एक बड़े कहत की निशानदही की गई है। जब तीसरे जानदार ने किसी कहा कि तो यूहन्ना ने काला घोड़ा आते हुए देखा, उसके सवार के हाथ में तराजू था और चारों जानदारों के बीच में आवाज़ आती सुनाई दी, गंदम या गहियों दिनार के सेर बार 1 किलो, और जौ दिनार के 3 सेर, और तेल और मैं का नुकसान ना कर। काला रंग हम जानते हैं कि अफसोस, गम और मातम का निशान है। तराजू से मुराद दुनिया का तजारती और कारोबारी हिस्सा है। जहाँ कहीं रोज़मर्रा की खरीदो फरोख्त में तराजू इस्तेमाल होता है, इस घोड़सवार का असर वहाँ होगा। आपको पता है कि पूरी दुनिया के अंदर जहाँ तराजू का इस्तेमाल होता है। दिनार चांदी का एक रोमी सिक्का था और ये मुकद्दस यूहन्ना है, उनके दौर की बातें हैं। यीशु मसीह के दौर में ये दिनार जब चलता था और यीशु मसीह को पता है, आप जानते हैं, बाइबल पढ़ने वाले लोग हैं, आप खुदा के लोग हैं। वहाँ पर लिखा हुआ है, जब यीशु मसीह के बारे में मत्ती की इंजील में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि यीशु मसीह को आजमाने के लिए फकीर फरीसी ने कहा, उस्ताद हमें बता कि कैसे को जजिया देना रवा है या नहीं। तो उसने कहा कि मुझे एक सिक्का दिखाओ, और वो सिक्का जो दिनार था उसके एक तरफ जब रोमी हुकूमत, जब उसके बादशाह की शक्ल थी, ठीक है, और जब उसने यीशु मसीह ने देखा तो उसने कहा कि जो कैसर का वो कैसर को दो, जो खुदा का वो खुदा को दो। तो दिनार जब खुदा मसीह के दौर में जब वो ये एक इंटरनेशनल, हम इसे कह सकते हैं कि ये एक सिक्का था और ये चांदी का सिक्का था। तीसरी मोहर जब खुली है तो काला घोड़ा जब वो अफसोस, गम और मातम की निशानदही करता है और ये इस बात को ज़ाहिर करता है कि आम इस्तेमाल की जो चीज़ें होंगी बहुत महंगी और नायाब हो जाएंगी। इस ज़माना में रोमी हाकिमों ने यहूदियों पर 1 दिनार फ़ीकस जजिया लगाया हुआ था। हम दिनार के बारे में अगर पढ़ें, दिनार के बारे में जो गहरी स्टडी करें तो हमें बाइबल के अंदर से बहुत से ऐसे हवाले दिनार के बारे में मिलते हैं कि उस ज़माना में रोमी जो हाकिम थे उन्होंने यहूदियों पर 1 दिनार फ़ीकस जजिया जब वो लगाया हुआ था। मत्ती 22 बाब 15 से 22 आयत में भी दिनार का जिक्र आता है। यूहन्ना 6 से 7 में 5000 को खाना खिलाने के मौज़े में भी आता है। और मत्ती 2:20 बाब 1 से 16 आयत में फौजी जो सिपाही थे उनकी तनख्वाह भी 1 दिनार
یومیہ ہوتی تھی. اگر آج ہم ایک دینار کی قیمت دیکھیں تو تقریباً 530 روپے سم تھنگ جو اوپر پیسے آتے ہیں, 530 روپے شاید 42 پیسے آج کے جو ریٹ ہے. یعنی دنیا کی مالی قیمت کا آج کی نقدی میں حساب لگانے کا سب سے آسان اور درست طریقہ عام آدمی کی یومیہ اجرت ہے. ٹھیک ہے, یعنی آپ اس کو سمجھ رہے ہیں کہ ایک دینار جو ہے وہ آج جتنی مزدور کی ایک دن کی تنخواہ ہے نا, آپ اس کے حساب سے لگا لیں تو تقریباً پاکستان میں بھی تقریباً 500 600 یہاں تک کی تقریباً یا شاید 700 تک جب وہ ایک مزدور کی جب وہ ایک دن کی اجرت ہے, ایک دن کی اس کی مزدوری ہے. جب ہم یہ اس آیت کو پڑھتے ہیں 5ویں 6ٹھی آیت میں, تو تیسری مہر کھلنے پر کیا ہوا ہے کہ گندم جب وہ 1 دینار کے کلو بک رہے ہیں, یعنی ایک دن کی جو مزدور کی مزدوری ہے اس کے عوض صرف ایک ہی گھیوں ملے, ایک ہی کلو گندم ملے گی. اس قدر جب وہ بہت زیادہ یعنی کھانے پینے کی چیزیں نایاب ہو چکی ہیں, اور جو گھیوں سے سستے ہوتے ہیں. اس لیے جو ایک دن کی اجرت جو آج کل کے لحاظ سے 100 روپیہ تصور اگر کی جا سکتی ہے, جو گھیوں سے سستے ہوتے ہیں. اسی لیے ہم اگر جو کے بارے میں دیکھیں تو اگر جو اس وقت اگر پاکستان میں 100 روپے کلو ہوں تو آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے جو جب وہ 3 کلو جب وہ ایک مزدور کی مزدوری میں ملیں گے. یعنی جو اور گیہوں, یعنی جو اور گندم دونوں جو ہے وہ بہت زیادہ مہنگے ہو جائیں گے, بہت زیادہ دونوں یہ جو ہے مہنگے ہو جائیں گے. اور یہ ہوگا کیوں؟ کیونکہ تیسری جنگ عظیم ہوئی ہے, اس کی وجہ سے پوری دنیا کے اندر کھانے پینے کی چیزیں جو وہ نایاب ہو چکی ہیں. اس صدی کی آخری 3.5 سالوں میں جنگ کی وجہ سے زبردست کال پڑے گا. کالا رنگ قحط کو اظہار کرتا ہے. یرمیہ کے نوحہ میں لکھا ہے کہ قحط کی جلسانے والی آگ کے باعث ہمارا چمڑا تنور کی مانند سیاہ ہو گیا ہے. اور خدا مسیح نے بھی فرمایا کہ جگہ جگہ کال پڑیں گے. 32-24 کے ساتھ جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے, چاروں جانداروں کے بیچ سے جو آواز آئی اس نے یہ بھی کہا کہ تیل اور مے کا نقصان نہ کر. یوحنا کے دنوں میں تیل اور مے عیش و عشرت شمار کی جاتے تھے, ہم جانتے ہیں, بائبل ہمیں بتاتی ہے, اور ان کا استعمال کافی مہنگا پڑتا تھا جس سے انسان دولت مند نہیں ہو سکتا. لکھا ہے مثال 21 باب 17 آیت میں کہ عیاش کنگال رہے گا, جو مے اور تیل کا مشتاق ہے مالدار نہ ہوگا. یہ تیسری مہر کھلنے پر کالا گھوڑا پر جو سوار ہے اس کو کہا گیا ہے کہ تیل اور مے کا نقصان نہ کر. یعنی جن کے پاس پیسے ہوں گے وہ ان کا استعمال کر سکیں گے, لیکن عام آدمی کے لیے یہ ناممکن ہو جائے گا. خدا کے لوگوں, تیسری مہر جب وہ کھلنے پر جو بائبل ہمیں بتا رہی ہے کہ ہوا کیا ہے زمین پر, کیونکہ یہ مہریں بالترتیب کھل رہی ہیں, ایک کے بعد ایک کھل رہی ہے. تو جب تیسری مہر کھولی گئی ہے تو یہاں پر ہر جگہ پر ہمیں کال مل رہی ہے, کال پڑ رہے ہیں, اور کھانے اور پینے کے جب وہ لالے پڑ چکے ہیں, کھانے پینے کے لیے جب وہ انسان جب وہ بھوکے مر رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی ایک خطرناک جب وہ ایک پیشن گوئی ہے جو مقدس یوحنا کے ذریعے ہمیں مکاشفہ کے اندر ملتی ہے. تو اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم تیار رہیں, اور کلیسیا اس سے پہلے نہیں اٹھائی جائے گی. کلیسیا کچھ دکھ برداشت کرے گی. میرا یہ ایمان ہے کلیسیا, بہت سے پادری کہتے ہیں کلیسیا جو ہے وہ مصیبت کے دنوں سے پہلے اٹھائی جائے گی, لیکن کلیسیا اگر دلہے نے مصیبت اٹھائی ہے تو دلہن ضرور مصیبت اٹھائے گی. اس لیے کلیسیا جب وہ ضرور مصیبت کے دنوں میں سے کچھ سال جب مصیبت کے دنوں میں سے گزرے گی پھر اسلام پہ اٹھائی جائے گی. سو یہاں پر سوچنے والی بات یہ ہے کہ پہلی مہر کھلنے جا رہی ہے, اس کے 3.5 سال بعد تقریباً دوسری مہر کھلے گی, اور جنگ عظیم ہونے کے بعد, تیسری جنگ عظیم ہونے کے بعد تیسری مہر کھل جائے گی, جس سے جو زمین پر لوگ بچ جائیں گے ان کے اندر بھوک اور کال ہوگا. تو یاد رکھیے ہم نے تیار رہنا ہے, اس 10 کنواریوں کی مانند
جسے 5 کمائی ہیں، عقل مند 5 کمانی ہے بیوقوف تھی. ہم نے عقل مند بننا ہے، ہم نے بیوقوف نہیں بننا. توبہ کریں، خدا کی طرف رجوع لائیں، مت ڈریں، کسی وبا سے مت ڈریں. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ احتیاط ضرور کریں لیکن ایمان میں مضبوط رہیں. اس لیے آپ نے اور میں نے، ہم سب نے خدا کے کلام میں ترقی کرنی ہے. اگر آپ میں سے کسی نے بپتسمہ نہیں لیا تو پلیز ضرور بپتسمہ لیں. روح القدس کا بپتسمہ بھی اس کو بھی حاصل کریں اور خدا کے ساتھ رفاقت میں رہیں، دعائیں کریں، روزوں میں ٹھہریں، کلام کے ساتھ لپٹے رہیں اور خدا کے جو بھیجے کے خادم ہیں ان کے ساتھ رفاقت رکھیں. سو خداوند آپ کو اس کلام کو سے کثرت کی برکت دے. آمین.